اور ہمارا یہ عقیدہ ہے جس طرح اللہ کے پیغمبر کے تمام اہل بیت جنتی ہیں اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ بھی جنتی ہیں. اور گزشتہ دنوں شہنشاہ نقوی نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بڑی غلیظ باتیں کہی. لوگوں سنو، تنقید اگر تحقیق کے لیے کرو گے تو اہل حدیث اجازت دے گا. تم اہل تشیع کے گھرانے میں پیدا ہوئے ہو، تم نے بچپن سے اپنے بدن کو چھیدنا سیکھا ہے، گالیاں دینا سیکھا ہے. آؤ، کبھی ہم سے کہا ہوتا، کبھی ہم سے سنا ہوتا. شہنشاہ نقوی کو میں دعوت دیتا ہوں، پاکستان میں کسی جگہ کسی ٹیلی ویژن اسٹیشن پر، پاکستان میں تمہارے گھر میں ایک کیمرہ مین ہو، شہنشاہ نقوی تم ہو گے اور میں، بغیر کسی لال لشکر کے، بغیر کسی سیکورٹی کے، رب ذوالجلال کی قسم ہے، مرکزی جمعیت کا نمائندہ طالب علم بن کر اللہ کی قسم ہے میں اپنی زندگی کو بیکار سمجھتا ہوں. یہ حنیف قریشی بول رہے ہیں، میں کبھی بھی یہ باتیں نہ لے کے آتا اگر یہ بھانک بھانک کی بولیاں سوشل میڈیا پہ اور دائیں بائیں نہ بولی جاتی، میں کبھی بھی یہ باتیں اسٹیج پہ نہ کرتا. لیکن کیا سمجھا ہوا کہ علی کا نام لینے والے مر گئے؟ غلط باتیں لوگوں میں ڈال رہے ہو. یہ صدیوں سے خارجیوں اور ناسپیوں کا قیدہ ہے کہ علی بھی حق میں اور ان کے مقابلے میں آنے والے بھی حق میں. غلط ہے. اس پر اہل سنت و جماعت کا اجماع ہے کہ علی حق میں تھے اور میرے مولا علی کے مقابلے میں آنے والے خطا پر تھے. وہ بے خطا نہیں تھے، وہ خطا پہ تھے. میرے مولا علی کے مقابلے میں جتنے صحابی آئے، چاہے وہ جنگ صفین میں ہو یا جنگ جمل میں ہو، سید عائشہ ہوں، حضرت طلحہ ہوں، حضرت زبیر ہوں، یا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمع سارے صحابہ رضی اللہ عنہ، یہ حضرت علی کے مقابلے میں جو بھی جب بھی آیا، اہل سنت کا سلفن خلفن یہ عقیدہ ہے کہ حق حضرت علی کے ساتھ تھا. حق حضرت علی کے ساتھ. حضرت عائشہ اور حضرت علی کا تنازع ہوا، حق علی کے ساتھ. اور جنگ صفین میں حضرت معاویہ اور ان کا لشکر مولا علی کے خلاف آیا، انہوں نے جنگ کی، اس جنگ میں 70,000 لوگ مارے گئے. آل سنت کا سلفن خلفن یہ عقیدہ ہے کہ حق حضرت علی کے ساتھ تھا. حضرت معاویہ نے امیر المومنین خلیفہ بک کے خلاف آپ نے کھڑے ہو کے تلوار اٹھائی. جناب معاویہ نے غلط کیا، ان کی یہ غلطی ہے. آل سنت و جماعت کے عقیدے کے مطابق بعض نے اس کو خطائے معصیت قرار دیا اور بعض نے اس کو خطائے منکر اجتہادی قرار دیا. جو شخص یہ کہے کہ حضرت علی بھی حق پہ تھے اور ان کے مقابلے میں آنے والے حق پہ تھے، وہ خارجی اور ناسبی ہے.